أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب يعطى الثمرة أصغر من حضر من البلدان. الأدب المفرد کے درس میں ہم اور آپ آداب سے متعلق مختلف احادیث سنتے آ رہے ہیں. گزشتہ درس تک بڑوں کے آداب یا بڑوں سے معاملہ کرنے کے جو آداب اسلامی شریعت نے بتائے ہیں، ان آداب سے متعلق احادیث کو ہم نے پڑھا. آج کے درس میں ہم اور آپ کئی ابواب پڑھیں گے. ان سارے ابواب میں ہم اور آپ کو چھوٹوں کے ساتھ، خاص طور پہ جو بچے ہیں، چھوٹے عمر میں آپ سے ہو سکتے ہیں جو خود بڑے ہیں، جیسے آپ اگر 40 سال کے ہیں تو جو 30 سال کے ہوں گے وہ آپ سے چھوٹے ہیں، وہ بھی چھوٹے ہیں، لیکن یہاں چھوٹوں سے خاص طور پہ مراد وہ جن کو ہم بچے کہتے ہیں. تو بچوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے آداب، اور ویسے بھی عموماً چھوٹوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے آداب سے متعلق پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہم اور آپ کو یہاں سننے کو ملیں گی. پہلا باب جو اس سلسلے میں میں نے آپ کے سامنے پڑھا، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا عنوان یہ مقرر کیا ہے کہ باب یعطی الثمرۃ اصغر من حضر من الولدان. باب اس مسئلے کے بیان میں کہ جب پھل آئے تو مجلس میں موجود بچوں میں سے جو سب سے چھوٹا ہو اس کو دیا جائے. اس میں مسئلہ یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سالانہ جو کھجور کی کھیتی ہوتی تھی، کھجور کی جو فصل آتی تھی، تو وہ کھجور لے کر صحابہ اللہ کے نبی کے پاس لاتے تھے کہ اللہ کے نبی اس سال کی یہ پہلی فصل ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے بات آئے گی برکت کی دعا کرتے تھے، اور اس کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی کرتے تھے کہ جو کھجور آئی ہے، ظاہر بات ہے وہ سارے مجلس میں لوگوں کو بانٹنا ہے، کھلانا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کرتے تھے کہ دب دینا ہوتا مجلس میں سب سے چھوٹے بچے کو دیتے. دیکھیے دو چیزیں ہیں، ایک مسئلہ ہے آپ کے سامنے، اس سے پہلے بھی جو گزرا آئندہ بھی آئے گا، اگر آپ کوئی چیز بانٹنا چاہ رہے ہیں مجلس میں، کسی کو بانٹنا چاہ رہے ہیں بڑوں کے اندر، تو پھر جو آپ کے دائیں طرف ہو ان سے شروعات کریں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے انہی سے شروعات کی، حتیٰ کہ بعض اوقات ایسے ہوا کہ حضرت ابو بکر آپ کے بائیں جانب بیٹھے ہیں، لیفٹ سائڈ پہ حضرت ابو بکر بیٹھے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دینا چاہا لیکن دائیں طرف والوں کی اجازت کے ساتھ، تو ان صحابی نے کہا نہیں، اللہ کے نبی آپ کا جھوٹا یعنی آپ کے پینے کے بعد جو دودھ بچتا ہے وہ میں فضیلت کسی اور کو نہیں دے سکتا. تو دائیں طرف سے تقسیم کرنے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے، یہ اس صورت میں جب آپ بڑوں کے درمیان تقسیم کر رہے ہیں. لیکن جہاں تک مجلس میں کوئی ایسی چیز آتی ہے جو ساری مجلس کے لوگوں میں بانٹنی ہے آپ کو، اس میں اللہ کے نبی کا جھوٹا یا کس سے پہل کریں یہ مسئلہ نہ ہو، تو پھر مجلس میں جو سب سے چھوٹا ہو اس کو دیا جائے. اس کی وجہ کئی اہل علم نے مناسبتیں پیدا کی ہیں کہ جس طرح یہ پھل نیا نیا ہے، وہ بچہ بھی دنیا کے اندر نیا نیا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چاہا کہ یہ مناسبت رہے. کئی اہل علم نے ذکر کیا ہے کہ بچے اس معاملے میں ذرا بے صبرے ہوتے ہیں، بچے اس معاملے میں کوئی چیز، جیسے مان لیجئے کوئی چیز تقسیم کے لیے آئی ہے، تو اس میں بڑے تو تھوڑا صبر و تحمل دکھاتے ہیں لیکن چھوٹے بچے زیادہ بے صبرے ہوتے ہیں، اس لیے چھوٹے بچوں سے اس کی ابتدا کرنی چاہیے. ایسی کئی حکمتیں اہل علم نے بیان کی ہیں.
معلوم یہ ہوا کہ اگر مجلس میں سے بڑے لوگ ہوں تو ظاہر بات ہے آپ کے دائیں طرف جو بیٹھے ہوں گے ان سے شروعات کریں گے آپ اور گھومتے ہوئے بائیں طرف تک آئیں گے آپ. لیکن اگر مسئلہ یہ ہے کہ مجلس میں چھوٹے بڑے سارے موجود ہوں اور خاص طور پہ ایسی چیز ہے جو چھوٹوں کے لیے دینے کی بھی ہے اور چھوٹوں کے اندر اس کا لالچ یا اس کی طرف لپکنے کا مزاج ہے تو پھر چھوٹوں سے اس کی ابتدا کرنی چاہیے. یہ بچوں کے دلوں میں بڑوں کے تئیں محبت کا جذبہ پیدا کرنے کا بھی بڑا اہم ذریعہ. جب آپ چھوٹے بچوں کو پہلے دیتے ہیں, چھوٹے بچوں کے لیے کئی بار یہ اہم نہیں ہوتا کہ آپ نے اس کو دیا, زیادہ اہم یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو پہلے دیا. آپ نے دیکھا ہوگا گھر کے بچے جو ہے لڑتے ہیں, میرا نام میں پہلے, مجھے پہلے دی جائے, مجھے پہلے دیا جائے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طرح سے یوں کہیے کہ اس حدیث کے ذریعے ہم اور آپ کو یہ سکھایا ہے کہ بچوں کے ان لطیف جذبات کا خیال رکھنا چاہیے, وہ بچوں کے جو نازک احساسات ہوتے ہیں ان کا خیال رکھا جانا چاہیے. اللہ کے نبی کا طریقہ یہی تھا کہ اللہ کے نبی اگر بس مجلس میں چھوٹے بچے ہیں اور وہ ایسی چیزیں جو چھوٹے بچوں کو بھی دی جا سکتی ہیں تو بچوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم شروعات کرتے تھے. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صرف ایک حدیث روایت کی ہے. یہ حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے اور صحیح سند کے ساتھ آئی ہے. فرماتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اوتی بالزہو, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تازہ تازہ کھجوریں لائی جاتی. دیکھیے عربی زبان بڑی باکمال زبان, ہم اردو میں کھجور کہہ دیتے ہیں لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ جو کھجور جسے ہم کھجور کہتے ہیں عربوں کے پاس ایک ایک مرحلے کے لیے ایک ایک نام ہے ان کے پاس. زہو کہتے ہیں ایسی کھجور جو ابھی جو ہے ذرا پکنے کی طرف مائل ہوئی, ابھی رنگ چڑھا ہو اس کے اوپر, ابھی رنگ جو ہے وہ جو ہرا رنگ ہوتا ہے ہرے رنگ سے اس کا ہرا رنگ ختم ہو کر وہ پکنے کی طرف آگے بڑھا, تازہ کھجوریں ابھی ہیں پوری طرح پکی نہیں, یعنی موسم کی ابھی ابتدائی کھجور لائی جاتی. اذا اوتی بالزہو قال اللهم بارك لنا في مدينتنا ومدنا وصاعدنا وصاعنا بركة مع بركة. اللہ کے نبی یہ دعا کرتے تھے کہ اللہ تعالی ہمارے لیے مدینے کو بابرکت بنا دے. یہ جو ہمارا مدینہ ہمارا شہر مدینۃ رسول اللہ, اس شہر کو برکت والا شہر بنا دے. ومدنا وصاعنا, مد اور صاع جو ہے یہ ناپنے کے آلے ہیں, یہ ناپنے کے آلے ہیں. آپ نے بھی جو ہے صدقہ فطر کے موقع پہ سنا ہے, وضو کے سلسلے میں مد کا تذکرہ سنا ہے, تو یہ جو پیمانے ہیں ان میں بھی برکت عطا فرما. ان میں برکت عطا فرما کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جو ہم اس سے ناپ کر چیزیں استعمال کرتے ہیں وہ ناپ لی جانے والی چیزوں میں جو مقدار اس میں آتی اس میں برکت عطا کر دے, اس میں برکت عطا کر دے. ہمارے مد میں برکت عطا فرما, ہمارے سا میں برکت عطا فرما, برکت مع برکہ یعنی برکت کے ساتھ مزید برکت عطا فرما. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اور یہ برکت اللہ کے نبی کے زمانے ہی میں نہیں, آج بھی جو لوگ مدینے میں رہتے ہیں مدینے کے مقابلے میں دوسرے شہروں کو آنا جانا رہتا ہے وہ بہت واضح انداز میں آج بھی محسوس کرتے ہیں مدینے میں اللہ تعالیٰ نے اور مدینے کی چیزوں میں اللہ تعالیٰ نے بڑی برکت رکھی ہوئی ہے. تو ایک تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کی آپ نے, ثم ناوله اصغر من يليه من الولدان, پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے قریب بیٹھے ہوئے سب سے چھوٹے بچے کو وہ کھجور عطا کر دی. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کھجور مجلس میں بیٹھے آپ کے قریب بیٹھے بچوں میں سے جو سب سے چھوٹا بچہ تھا اسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ بچوں کے ساتھ معاملہ کرنے کا ایک ادب یہ ہے کہ کوئی چیز ایسی تقسیم کے لیے آئے جو بچوں کے بھی کھانے پینے کی ہو تو ابتدا چھوٹے بچوں سے اور سب سے چھوٹے بچے سے کرنی چاہیے, یہ ایک ادب ہے. قال البخاری رحمہ اللہ باب رحمت الصغیر, یہ ایک دوسرا باب ہے. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے یہ بتایا کہ بچوں کے ساتھ رحم و کرم کا یعنی شفقت کا معاملہ کرنا چاہیے. یہ بات گزشتہ درس میں گزری, جب بڑوں کے احترام کا تذکرہ آیا تو بڑوں کا احترام ہونا چاہیے چھوٹوں پہ شفقت ہونی چاہیے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو چھوٹے اور بڑے کا فرق نہیں کرتے, چھوٹوں کو بھی ڈانٹنے ڈپٹنے کا وہی انداز رکھتے ہیں جو بڑوں کے ساتھ معاملہ رکھتے ہیں. کہا نہیں غلطی بڑا اور چھوٹا دونوں کر سکتے ہیں لیکن چھوٹے کی غلطی کے ساتھ معاملہ کرنے کا طریقہ الگ ہونا چاہیے, جو بڑوں کے ساتھ ہوتا ہے وہ انداز بچوں کے ساتھ
نہیں ہونا چاہیے، اس میں شفقت ہونی چاہیے. کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو لوگ ڈانٹتے ڈپٹتے نہیں لیکن بچوں پہ شفقت دکھاتے بھی نہیں، یہ بھی ایک مرحلہ ہے. آپ دیکھیں، یعنی یہ ضروری نہیں کہ آپ بچے کے ساتھ سختی کریں، یہ بھی کمی ہے کہ آپ بچوں پہ شفقت نہ دکھائیں سرے سے. بچے آپ سے جو ہے دیکھ کر آپ کو دور بھاگیں یا آپ سے جو ہے دور رہیں، لوگ روپ کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، یہ کوئی کمال نہیں ہے کہ چھوٹے بچے آپ کو دیکھ کے ڈر کے بھاگیں، یا آپ یہ سوچیں کہ نہیں میں بچوں کو نقصان بھی نہیں پہنچاؤں گا لیکن ان پہ شفقت کا اظہار بھی نہیں کروں گا، یہ بھی کمی ہے. حکم یہ ہے کہ اگر چھوٹے بچے آپ کے پاس ہیں، آپ کے اپنے بچے ہوں یا کسی اور کے بچے، لیکن چھوٹے بچے ہیں تو چھوٹے بچوں کے ساتھ رحم و کرم کا مظاہرہ اور معاملہ ہونا چاہیے، ان پہ شفقت دکھانی چاہیے. اور شفقت دکھانے کے کئی طریقے ہو سکتے ہیں، کچھ طریقے یہاں اگلے باب میں آئیں گے اور کچھ طریقے ہر سماج کے اندر معروف ہیں کہ چھوٹوں کے ساتھ شفقت کا مظاہرہ کیسے کیا جاتا ہے. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث روایت کی ہے، عمر ابن شعیب اپنے والد سے، وہ اپنے دادا سے، یعنی حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرماتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیس منا من لم يرحم صغیرنا ویعرف حق کبیرنا، وہ ہم میں سے نہیں ہیں جو ہمارے چھوٹوں پہ رحم نہ کریں، یعنی ان پہ شفقت نہ کریں اور ہمارے سے بڑوں کا حق نہ پہچانیں. یہ حدیث گزشتہ درس میں بھی گزر چکی، یہاں چونکہ ایک بچوں کا، چھوٹے بچوں کا مسئلہ ہے، اس لیے دوبارہ اسے ایک نئی سند کے ساتھ امام بخاری نے نقل کیا. تو گویا اللہ کے نبی نے یہ بات بتائی کہ جو چھوٹوں پہ شفقت نہ کرے وہ ہمارے طریقے پر نہیں، یعنی مومنین کاملین کے طریقے پہ نہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر نہیں ہے جو چھوٹوں پہ شفقت نہ کرے. قال البخاري رحمه الله باب معانقة الصبي، باب چھوٹے بچے کے ساتھ معانقہ کرنے کا بیان. میں نے ابھی آپ کے سامنے بتایا کہ چھوٹے بچوں پہ شفقت کیسے کی جاتی ہے. شفقت کا ایک بڑا باب ہے چھوٹے بچوں کو گلے لگانا اور چھوٹے بچوں کو پیار کرنا. بچوں کو گلے لگانا اور چھوٹے بچوں کو پیار کرنا، یہ جو ہے بچوں کی بہت بڑی ضرورت. آج اگر آپ جو لوگ انسانی نفسیات پر ریسرچ کرتے ہیں ان سے پوچھئے، چھوٹے بچے کو باپ یا ماں یا کوئی اس کا اپنا قریبی جب گلے لگاتا ہے تو بچے کے اندر ایک قسم کی اپنائیت کا اظہار بھی اور ایک قسم کی حفاظت کا بھی احساس بچے کے اندر پیدا ہوتا ہے. بچہ جب باپ کے گلے لگ جائے، ماں کے گلے لگ جائے، تو اس کے اندر یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ میں دنیا کی ساری آفتوں سے گویا محفوظ ہو گیا ہوں. یہ بچے کی نفسیاتی تربیت کے لیے بہت بڑی چیز ہے، بہت بڑی چیز ہے کہ جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کا، ان پر شفقت کا ایک باب یہ ہے کہ ان کے ساتھ معانقہ کیا جائے. اب اس میں اور اس کے بعد والا باب بھی آئے گا جس میں بچوں کو بوسہ دینے کا تذکرہ آئے گا. اہل علم نے یہ ضابطہ ذکر کیا ہے کہ یہ بات یاد رکھیں، چھوٹے بچے بہت چھوٹے ہوتے ہیں، بچوں کو گلے لگانا چاہیے، بچوں کو پیار بھی کرنا چاہیے. البتہ ایسے بچے جو آپ کے بیٹے نہیں ہیں یا آپ کی بیٹیاں نہیں ہیں، تو ان کو گلے لگاتے یا ان کو معانقہ کرتے ہوئے اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ بہت چھوٹے ہوں تو آپ معانقہ کر سکتے ہیں، آپ ان کو پیار بھی کر سکتے ہیں. لیکن بچے ذرا اگر بڑے ہو جائیں، ذرا لڑک پن اور اس میں فتنے کا اگر اندیشہ ہو، فتنہ کس کے لیے؟ سب سے پہلے آدمی کے لیے ہو سکتا ہے کہ آدمی کسی چھوٹی بچی کو پیار کر رہا ہے، اگر اس کے فتنے میں مبتلا ہونے کا اندیشہ ہے، بچی اتنی جو ہے لڑکپن کو آ گئی ہے کہ اس عمر میں اس کو جو ہے معانقہ کرنے یا بوسہ لینے سے فتنے میں مبتلا ہونے کا اندیشہ ہو. ابھی وہ بالغ نہیں ہے، بات سمجھیں، بالغ ہونے کے بعد تو چھونا یا دیکھنا منع ہے، لیکن اس سے پہلے ہی، لیکن لڑکپن کی اس عمر میں آ گئی ہے جہاں پہ آدمی کے فتنے میں مبتلا ہونے کا اندیشہ ہو، تو پھر ایسی صورت میں کوئی آدمی کسی لڑکی کو یا کسی لڑکے کو نہ معانقہ کر سکتا ہے نہ ان کا بوسہ لے سکتا ہے. ایسے ہی معاملہ خواتین کا بچوں کے تعلق سے، کہ گھر میں آپ ماں ہیں اپنے بچے اپنی بچی کو، آپ بہن ہیں اپنے بچے اپنے بھائی کو اپنی بہن کو، بالکل گلے لگا سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی اور بچہ، کسی اور کا بچہ، تو یہ بچے کو کب تک آپ گلے لگا سکتے ہیں؟ جب تک وہ بچہ لڑکپن کی عمر کو نہ پہنچ جائے، جس کے بعد
آپ کے فتنے میں مبتلا ہونے کا اندیشہ ہو تو ایسی صورت میں بچے سے معانقہ کرنا یا بچے کو بوسہ دینا یہ جو ہے آپ کے لیے جائز نہیں ہوگا، گرچہ وہ بچہ ابھی بلوغت کو نہیں پہنچا ہے، بچہ بڑا نہیں ہوا ابھی پوری طرح، لیکن جب اس مرحلے میں پہنچ جائے، اور یہ صورتحال کسی عمر کے ساتھ باندھ کر بتانا مشکل ہے، بچوں کی نشو نما کے اعتبار سے بعض بچے جسمانی طور پہ بہت جلد جو ہے لمبے چوڑے ہو جاتے ہیں، اور کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ بعض بچے عمر کو جو ہے پہنچتے پہنچتے وقت زیادہ لے لیتے ہیں، تو اعتبار اس کا ہے کہ جس مرحلے میں جا کر فتنے میں مبتلا ہونے کا ہلکا سا بھی شائبہ پیدا ہو وہاں سے شفقت کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے، بچوں پہ رحم و کرم کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے، لیکن شفقت کا اظہار یا رحم و کرم کا اظہار معانقے کے ذریعے اور بوسے کے ذریعے نہیں کرنا چاہیے۔ رہی بات آپ کے اپنے بچے اور آپ کے اپنے بھائی بہن ہیں، آپ کسی بھی عمر میں ان کو گلے لگا سکتے ہیں اور ان کے پیشانی پر حتیٰ کہ ان کے گال پر بھی آپ بوسہ لے سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں، اس لیے کہ یہاں فطری طور پر فتنے میں مبتلا ہونے کا کوئی امکان نہیں، وہ آپ کے اپنے بچے ہیں، آپ کے اپنے بھائی بہن ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ تو یہ دو باب ہیں جس میں بچوں پہ شفقت کے اظہار کے دو اہم طریقے بتائے گئے، بچے کو ایک بوسہ دینا بچے کے اندر بہت ساری خود اعتمادی پیدا کر دیتا ہے، اور محبت کا ایک ایسا جذبہ یعنی ایسا رشتہ مضبوط کر دیتا ہے کہ جو بوسہ دینے والا ہے اس کے تئیں وہ اپنے آپ کو محفوظ محسوس کرتا ہے کہ دنیا سے جب بھاگوں گا تو میں اس کے پاس گویا پناہ لوں گا۔ تو یہ بوسہ یہ معانقہ ہمارے دنیا میں ہمارے بچوں کی تربیت میں ایک بڑا اہم باب ہے۔ البتہ ایک بات یاد رکھیں، کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بچوں کو معانقہ کریں گے بچوں کو بوسہ دیں گے تو بچے کمزور ہو جاتے ہیں، یعنی وہ سمجھتے ہیں کہ بچوں کے اندر جو ہے وہ مردوں والی مردانگی نہیں آئے گی۔ جی ہاں، وہ بچے جب تک چھوٹے ہیں تب تک بوسے دینا چاہیے، ہاں بچے جب بڑے ہو جائیں، بڑے ہونے کے بعد بچوں کو چھوٹی خواتین کو آپ جو ہے اپنی بیٹی کو جو ہے دیں بوسہ ٹھیک ہے، لیکن بڑے جو لڑکے ہوتے ہیں وہ بوسے کے نہیں البتہ معانقے کے محتاج ہوتے ہیں، ان کو گلے لگائیے معانقہ کیجئے، یہ جو ہے ہونا چاہیے۔ اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ بچوں کو بوسہ دے کر یا ان کو معانقہ کر کے آپ ان کو کمزور کر رہے ہیں تو ایسا سمجھنا غلط ہے۔ تو اس سلسلے میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو احادیث روایت کی ہیں وہ میں آپ کے سامنے پڑھ لیتا ہوں۔ قال البخاری باب معانقۃ الصبی، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا بچے سے معانقہ کرنے کا بیان، یعنی گلے لگنا بچے کے۔ ان یعلی ابن مرہ، حضرت یعلی ابن مرہ صحابی رسول ہیں، فرماتے ہیں انہ قال خرجنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم ودعینا الى طعام، کہا ہم اللہ کے نبی کے ساتھ نکلے یعنی مسجد سے نکلے، ودعینا الى طعام، ہمیں جو ہے کہیں دعوت دی گئی تھی کھانے پہ، کسی نے بلایا تھا ہمیں، تو ہم اللہ کے نبی کے ساتھ نکلے دعوت میں حاضری دینے کے لیے۔ فاذا حسین یلعب فی الطریق، تو کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت حسین ابن علی نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ راستے میں کھیل رہے ہیں۔ فاسرع النبی صلی اللہ علیہ وسلم امام القوم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیزی سے آگے بڑھے، لوگوں کو ایک طرح سے پیچھے چھوڑ کر تیزی سے حضرت حسین کی طرف بڑھے۔ اس میں دو تین بڑی اہم باتیں، سب سے پہلی بات تو یہ کہ اس میں اللہ کے نبی حضرت حسن و حسین کو کتنا چاہتے تھے یہ پتہ چلتا ہے، حضرت حسن و حسین سے اللہ کے نبی کو کتنی محبت تھی اس کا پتہ چلتا ہے۔ اور یہ بات آپ یاد رکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن و حسین سے ایک ہی بار نہیں کئی بار آپ کو یہ دکھائی دے گا، ایسا بھی ہوا کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی خطبہ دے رہے تھے، حسن و حسین میں سے کوئی ایک آ رہے تھے، ابھی چلنا شروع کیا تھا، ٹھیک سے چل نہیں پا سکتے پاتے، اللہ کے نبی خطبہ دے رہے تھے تو اتر گئے اللہ کے نبی، اتر کے جا کے ان کو سنبھال لیا اللہ کے نبی نے، بہت چاہتے تھے اللہ کے نبی۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ بچوں کے ساتھ یہ معاملہ ہونا چاہیے، آپ بہت بڑے ہوں گے لیکن چھوٹے بچوں کے ساتھ آپ کو ویسے ہی چھوٹا بن کر معاملہ کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی لپک کر جا رہے ہیں، بچے تو بڑوں کے پاس دوڑ کے آتے ہیں لیکن یہاں اللہ کے نبی لپک کر آگے جا رہے ہیں، اس میں بھی ایک ادب ہے کہ بچوں کے ساتھ یہ معاملہ ہونا چاہیے کہ آپ بچوں تک جائیں، یہ معاملہ بھی ہونا چاہیے۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فاسرع النبی صلی اللہ علیہ وسلم امام القوم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیزی سے لوگوں سے آگے بڑھے، ثم بسط یدیہ،
پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ پھیلا لیے، جیسے بچے کو یہ کرتے ہیں نا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ پھیلا دیے، فجعل یمر مرۃ ہاہنا ومرۃ ہاہنا یضاحکہ حتی اخذہ، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار ادھر کرنے لگے، ایک بار ادھر کرنے لگے۔ آپ نے دیکھا ہے بچے، تقریباً چھوٹے بچے یہ کام کرتے ہیں، آپ گویا ان کو پکڑنے جا رہے ہیں، کبھی وہ دائیں آتے ہیں، کبھی آپ بائیں آتے ہیں، بچے ادھر ادھر ہوتے ہیں، آپ دونوں ہاتھ کھولے ہوئے گویا ادھر پکڑنے جاتے ہیں، ادھر پکڑنے جاتے ہیں، اور ایسا کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہنس بھی رہے تھے، یعنی حضرت حسین ہنس رہے ہیں، ان کے ساتھ اللہ کے نبی بھی ہنس رہے ہیں، حتی اخذ، یہاں تک کہ اللہ کے نبی نے پکڑ لیا حضرت حسین کو۔ فجعل احدى يديه في ذقنه والاخرى في راسه، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے پکڑا، جب پکڑا تو ایسے پکڑا کہ ایک ہاتھ سر پہ تھا اور دوسرا ہاتھ تھوڑی کے نیچے تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا معانقہ کر لیا ایک طرح سے، کہ اللہ کے نبی نے ان کو جو ہے لپیٹ لیا۔ ثم اعتنقه فقبله، اللہ کے نبی نے ان کو اپنے آپ سے چمٹا لیا، ان کا بوسا لیا۔ ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسین منی وانا منہ، حسین مجھ میں سے ہیں اور میں ان میں سے ہوں۔ یعنی آپ یوں سمجھیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ حضرت حسین میرا حصہ، میرا ٹکڑا ہے، اور میں گویا ان میں سے ہوں، یعنی وہ اور میں گویا ایک دوسرے کو مل کر مکمل کرتے ہیں۔ اور ظاہر سی بات ہے باپ بیٹے کا حصہ ہوتا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مل کر ان کی تکمیل ہوتی ہے، اور اللہ کے نبی ان سے مل کر مکمل ہوتے ہیں، جیسے آدمی کا گھر اس کے بچوں سے مکمل ہوتا ہے۔ کہا حسین منی وانا من، حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں۔ احب اللہ من احب الحسن والحسین، پھر اللہ کے نبی نے یہ دعا دی، یہ دعا بھی ہے یہ خبر بھی ہے، کہ اللہ اس سے محبت کرے جو حسن و حسین سے محبت کرے۔ سبحان اللہ، یہ خبر اللہ کے نبی نے دی کہ اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرتا ہے جو حسن و حسین سے محبت کرتا ہے۔ اسی لیے حضرت حسن و حسین، حسنین سے محبت کرنا یہ دین و ایمان کا حصہ ہے، اللہ کی محبت کے حصول کا بڑا اہم ذریعہ ہے۔ سبطانی من الاسبات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، سبط اور اسبات قرآن میں ایسی قوم کو، جو قبیلے ہوتے ہیں نا کسی خاندان سے نکلنے والی جو شاخیں ہوتی ہیں، ان کو اسبات کہا گیا ہے، اور اسبات سے مراد ایسے خاندان جو شریف ہو، معزز ہو، محترم ہو، خیر کا منبع ہو، ان کے اندر سے خیر نکلتا ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حسن و حسین یہ صرف حسن و حسین نہیں ہے، بلکہ دو معزز اور محترم نسلوں کی جو ہے بنیاد ہے۔ سبطانی من الاسبات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی یہ فضیلت بیان فرمائی۔ تو گویا اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسین کو اپنے گلے لگا لیا۔ اس سے یہ مسئلہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بتانا چاہتے ہیں کہ بچوں کے ساتھ حسن سلوک کا ایک اہم باب یہ ہے کہ بچوں سے معانقہ کیا جائے۔ قال البخاری، باب قبلۃ الرجل الجارية الصغیرة، باب اس مسئلے کا بیان کہ آدمی چھوٹی بچی کا بوسہ لے سکتا ہے یا چھوٹی بچی کا بوسہ لینا جائز ہے۔ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دو حدیثیں روایت کی ہیں۔ یہ بتا دوں، اس سے پہلے میں نے جو حدیثیں پڑھی، پہلی حدیث صحیح ہے، دوسری بھی صحیح ہے، یہ معانقے والی جو روایت ابھی گزری یہ حسن درجے کی روایت ہے۔ اب اس کے بعد جو یہ بوسہ لینے والا مسئلہ ہے، اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دو حدیثیں ذکر کی ہیں۔ سب سے پہلا حضرت مخرمہ ابن بکیر اپنے والد بکیر سے روایت کرتے ہیں، انہ رأى عبد اللہ ابن جعفر یقبل زینب بنت عمر ابن ابی سلمہ وہی ابنت سنتین او نحوہ، کہ بکیر نے عبداللہ ابن جعفر کو دیکھا کہ وہ عمر ابن ابی سلمہ کی بیٹی زینب کا بوسہ لے رہے تھے، جبکہ وہ بچی 2 سال یا اس کے قریب قریب عمر کی تھی۔ یہ جو ہے آپ سمجھیں، عمر ابن ابی سلمہ کون ہے؟ حضرت ابو سلمہ کے بیٹے، حضرت ام سلمہ کے بیٹے، جو حضرت ابو سلمہ سے تھے۔ حضرت ابو سلمہ کے انتقال کے بعد ام سلمہ کا نکاح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا، تو اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہیں حضرت ام سلمہ، تو عمر ابن ابی سلمہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ربیب ہیں۔ ربیب کہتے ہیں یعنی آپ کی زیر سایہ پرورش پا رہے ہیں، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پروردہ ہیں حضرت عمر ابن ابی سلمہ۔ حضرت جعفر
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا زاد بھائی جعفر ابن ابی طالب حضرت علی کے سگے بھائی ہیں۔ یہاں مسئلہ یہ ہے، دیکھیے کہ جعفر کے بیٹے حضرت عبداللہ اور حضرت عمر ابن ابی سلمہ کی بیٹی زینب، دونوں کا یہ واقعہ نقل کر رہے ہیں، یعنی آپ سمجھیں کہ یہ دونوں جو ہے آپس میں قریبی ہیں، ایک گھر کے لوگ ہیں، یہ دونوں ایک گھر کے لوگ ہیں، رشتہ دار ہیں۔ تو بکیر کہتے ہیں کہ انہوں نے عبداللہ ابن جعفر کو دیکھا کہ وہ حضرت زینب جو کہ عمر ابن ابی سلمہ کی بیٹی تھی ان کا بوسہ لے رہے تھے، اور کب؟ جب وہ جو ہے 2 سال یا اس کے قریب کی بچی تھی۔ تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ ایک آدمی، گرچہ آپ کی سگی بیٹی نہ ہو، کسی اور کی بچی ہو، لیکن چھوٹی بچی اگر ہے تو اپنی بچی کا تو لیتے ہی آدمی لینا چاہیے آدمی کو، لیکن اگر کسی اور کی بھی بیٹی ہے، آدمی بوسہ لیتا ہے چھوٹی بچی کا، تو اس میں بوسہ لینے میں کوئی حرج کی بات نہیں۔ یہ اس واقعے سے ہم اور آپ کو معلوم ہوتا ہے، یہ حدیث صحیح سند کے ساتھ آئی ہے۔ اس باب میں دوسرا جو واقعہ مروی ہے، عن الحسن، حضرت حسن بصری کا قول آیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ان استطعت الا تنظر الى شعر احد من اهلك الا ان يكون اهلك او صبيه ففعل، کہا کہ اگر تم یہ کر سکو کہ تم کسی کے بال نہ دیکھو، کسی عورتوں میں سے کسی کے بال نہ دیکھو تمہارے خاندان قبیلے کے لوگوں میں سے، الا ان کے، یا تو وہ تمہاری بیوی ہو یا کوئی بچی ہو چھوٹی جو بلوغت کی عمر کو نہیں پہنچی ہے، تو تم ایسا کر سکتے ہو۔ اس واقعے سے یا اس اثر سے استدلال یہ کرنا چاہتے ہیں کہ چھوٹی بچی کے بال دیکھے جا سکتے ہیں، تو چھوٹی بچی کو اب بوسہ بھی لیا جا سکتا ہے جب تک وہ چھوٹی رہے، اس لیے کہ جب بڑی ہو جائے گی تو پھر وہ بڑی خاتون کے حکم میں آ جائے گی۔ یہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے، یہ بھی صحیح سند کے ساتھ آیا ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس مسئلے کو بیان کیا ہے۔ قال البخاری رحمہ اللہ، باب مسح رأس الصبی، چھوٹوں پہ شفقت کرنے کا ایک اہم راستہ اور ہمیں بتایا جا رہا ہے، ایک ادب اور بتایا جا رہا ہے، اور وہ راستہ یہ ہے کہ آپ بچے کے سر پہ ہاتھ پھیریں، چھوٹے بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھیں، ہاتھ شفقت کے ساتھ پھیریں، اس کا بڑا اثر ہوتا ہے بچوں پر۔ جس بچے کے سر پہ آپ ہاتھ رکھ دیتے ہیں نا، آپ نوٹ کر کے دیکھیے، وہ بچہ آپ کی عزت کرنا سیکھ لیتا ہے، وہ بچہ آپ سے لگاؤ محسوس کرنے لگتا ہے، وہ بچہ آپ سے قریب ہوتا ہے۔ بلکہ جس بچے کے سر پہ آپ شفقت سے ہاتھ پھیرتے ہیں، وہ بچہ جو ہے آپ کی فرما برداری میں بھی آ جاتا ہے۔ بڑے فائدے ہیں تربیت میں بچوں کے ہاتھ سر پہ ہاتھ پھیرنا، چاہے آپ کے بچے ہوں یا پرائے بچے، چھوٹے بچوں کے سروں پہ ہاتھ پھیرنا یہ تربیت کا بڑا اہم باب ہے۔ اسی لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ باب مقرر کیا کہ باب و مسح رأس الصبی، چھوٹے بچے کے سر پہ ہاتھ پھیرنے کا بیان۔ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ نقل کیا ہے، ابو العجلان المحاربی کہتے ہیں، یہ تابعی ہیں، کہتے ہیں کنت فی جیش ابن زبیر، حضرت عبداللہ ابن زبیر کے لشکر میں میں تھا، فتوفی ابن عم من لی، میرے ایک چچا زاد بھائی کا انتقال ہو گیا، واوصى بجمل له فی سبیل اللہ، اور میرے اس چچا زاد بھائی نے، اس کا اپنا ایک اونٹ تھا، ان کا انہوں نے یہ وصیت کر دی کہ میرا یہ اونٹ اللہ کی راہ میں دے دیا جائے، اللہ کی راہ میں استعمال کرنے کے لیے دے دیا جائے۔ فقلت لابنی، میں اپنے چچا زاد بھائی کے بیٹے کے پاس آیا اور میں نے کہا ادفع الی الجمل فانی فی جیش ابن زبیر، کہا کہ کام کرو، تمہارے باپ کی وصیت ہے، اللہ کی راہ میں اس کو دے دینا ہے، میں حضرت عبداللہ ابن زبیر کے لشکر میں ہوں، تو تم ایک کام کرو، وہ جو اونٹ میرے حوالے کر دو، اس لیے کہ میں عبداللہ ابن زبیر کے لشکر میں ہوں، گویا میں اللہ کی راہ میں لڑ رہا ہوں، تو تمہارے باپ کی وصیت بھی پوری ہو جائے گی اور میرا کام بھی ہو جائے گا کہ میں حضرت عبداللہ ابن زبیر کے لشکر میں اس اونٹ پہ سوار ہو کر جنگ لڑوں گا۔ فقال اذهب بنا الى ابن عمر حتى نساله، اب اس بچے نے یہ کہا کہ ایک کام کریں کہ آپ چلیں میرے ساتھ، ہم حضرت عبداللہ ابن عمر سے یہ مسئلہ پوچھ لیتے ہیں۔ دیکھیے یہ تربیت ہے، اس میں کئی باتوں کی تربیت ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ پوچھنے والے پوچھ رہے ہیں، لیکن یہ مسئلہ ایسے ہی ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے، وہ اپنی ذمہ داری پہ لینے کے بجائے ایک عالم دین کے پاس جانا چاہتے ہیں، کیا ایسا کرنا صحیح ہوگا، حضرت عبداللہ ابن عمر کے پاس آ کر وہ مسئلہ پوچھنا چاہتے ہیں۔ فاتین ابن عمر، دونوں چل کر آئے حضرت عبداللہ ابن عمر کے پاس، فقال يا ابا عبد الرحمن ان والدي توفي واوصى بجمل له في سبيل الله وهذا ابن عمي وهو في جيش ابن
ابن زبیر اف ادفع الیہ الجمل. اب اس آدھ بچے نے کہا کہ اے عبداللہ ابن عمر، اے ابو عبد الرحمن، دیکھیے یہ میرے والد کا انتقال ہو چکا ہے، انہوں نے یہ وصیت کی تھی کہ اللہ کی راہ میں میرا اونٹ دے دے، اب یہ میرے چچا زاد بھائی ہیں یا میرے جو ہے رشتے کے ہیں، یہ عبداللہ ابن زبیر کے لشکر میں شامل ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ان کو اپنا اونٹ دے دوں جو باپ نے وصیت کی تھی، کیا میں ان کو دے دوں، میرا دینا صحیح ہوگا؟ قال ابن عمر، تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا یا بنی ان سبیل اللہ کل عمل صالح، کہا حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہ اے بیٹے اس میں ایک گڑبڑ ہو گئی، باب میں نے اوپر والا پڑھا، حدیث اس کے بعد والی پڑھ لی، کوئی بات نہیں اس کو درست کر لیں گے ہم لوگ. حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا اس میں جو ہے کسی کے بچے کو، باب قول الرجل للصغیر یا بنی، کیا ایک آدمی کسی بھی بچے کو، کسی بھی چھوٹے آدمی کو، چاہے وہ جو ہے چھوٹا بچہ ہو کسی اور کا بچہ یا یہ کہ جو ہے ذرا بڑا ہو، اس کو یا بنیا کہا جا سکتا ہے کہ یہ بیان کرنا چاہ رہے ہیں؟ ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں، پیچھے واپس آ کے وہی جو سر پہ ہاتھ پھیرنے والا جو مسئلہ ہے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے دو حدیثیں نقل کی ہیں. سب سے پہلی حدیث حضرت عبداللہ ابن سلام کے بیٹے یوسف روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں سمانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوسف وعقدنی علی حجرہ ومسح علی رأسی. تو امام بخاری نے جو باب باندھا ہے وہ کسی کے چھوٹے بچے کے سر پر ہاتھ پھیرنے کا. حضرت عبداللہ ابن سلام جو یہودی عالم تھے، اسلام قبول کیے تھے، ان کے بیٹے یوسف کہتے ہیں کہ میرا نام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے یوسف رکھا، میرا نام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی یوسف رکھا، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنے گود میں بٹھایا، اور تیسری بات کہی ومسح علی رأسی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سر پر ہاتھ پھیرا. تو اللہ کے نبی نے حضرت یوسف ابن عبداللہ کے سر پہ ہاتھ پھیرا. یہ باب، یہ حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے روایت کی ہے، یہ صحیح سند کے ساتھ آئی ہے. اس سے معلوم ہوا کہ چھوٹے بچے کے سر پر ہاتھ پھیرنا چاہیے. اس باب کی جو دوسری روایت ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، کہتی ہیں کنت العب بالبنات عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم وکان لی صواحب یلعبن معی. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جب تھی، یعنی آپ کے نکاح میں تھی، آپ کے پاس تھی، تو میں کھلونوں سے کھیلا کرتی تھی، اللہ حضرت عائشہ کے کھلونے تھے اس سے کھیلا کرتی تھی، وکان لی صواحب یلعبن معی، میری کچھ سہیلیاں تھیں وہ بھی میرے ساتھ کھیلا کرتی تھی، فکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل ینقمعن منہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب داخل ہوتے تو یہ لڑکیاں جو میرے ساتھ کھیلا کرتی ہیں، حضرت عائشہ کی عمر تقریباً 9 سال تھی نا، تو میرے ساتھ کی جو سہیلیاں تھیں اللہ کے نبی کے داخل ہونے کے ساتھ وہ کہیں چھپ جاتی، دبک جاتی، کہیں جو ہے دب کے بیٹھ جاتی، فَيُسَرِّبُهُنَّ إِلَيَّ فَيَلْعَبْنَ مَعِي، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بلاتے اور ان کے سر پہ ہاتھ پھیر کر اللہ کے نبی میرے ساتھ کھیلنے کو کہتے تو وہ میرے ساتھ دوبارہ کھیلنے لگتی. تو اس سے معلوم ہوا کہ وہ بچیاں جو ابھی بلوغت کو نہ پہنچی ہوں ان کے سر پہ ہاتھ پھیرنا یہ ان پر شفقت کے اظہار کا ایک طریقہ ہے. تو یہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے دو حدیثیں اس باب میں روایت کی ہے. اگلا باب ہے قال البخاری باب قول الرجل للصغیر یا بنی، کیا آدمی اپنے سے چھوٹے کو، جو عمر میں چھوٹا ہے گرچہ بڑا آدمی ہے، کیا اس کو اے بیٹے، اے میرے بیٹے بول سکتا ہے؟ اور اس میں یہ بھی مسئلہ ہے جو آپ کا سگا بیٹا نہیں ہے، رشتے سے آپ کا بیٹا نہیں، کیا آپ اس کو یا بنیا کہہ سکتے ہیں، اے بیٹے کہہ سکتے ہیں؟ تو امام بخاری رحمت اللہ علیہ بولنا بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہاں ایسا بولا جا سکتا ہے. جیسے مثال کے طور پر 60 سال کے آدمی ہیں، 40 سال کے آدمی کو کہتا ہے بیٹا ذرا ادھر آؤ، بالکل بول سکتے ہیں، حالانکہ وہ بیٹوں کے باپ ہیں لیکن ان کو بیٹا بولا جا سکتا ہے. اور دوسری بات یہ بھی کہ آپ کے اپنے سگے بیٹے نہیں ہیں لیکن آپ چھوٹوں کو بلانے کے لیے یہ الفاظ استعمال کرنا چاہتے ہیں، کیا یہ شفقت کے اظہار کا صحیح طریقہ ہے کہ آپ چھوٹوں کو کہیں اے بیٹا ذرا ادھر آؤ؟ جی ہاں بالکل بول سکتے ہیں. یہی واقعہ، یہی مسئلہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس باب میں بتانا چاہتے ہیں. اس باب کی پہلی حدیث
ابو عجلان محاربی کا واقعہ ہے اور یہ واقعہ آپ نے سنا، میں وہاں سے شروع کرتا ہوں جہاں میں نے روکا تھا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر نے ان کا پورا مسئلہ سننے کے بعد کہا، یا بنی، اے میرے بیٹے، حالانکہ وہ نہ تو بیٹے، ان کے سگے بیٹے ہیں اور نہ ہی چھوٹے بچے ہیں، کہا یا بنی ان سبیل اللہ کل عمل صالح، اللہ کے راہ میں دینے کا مطلب کسی بھی نیک کام میں دے دے تو اللہ کے راہ میں دینا ہوتا ہے، فَإِنْ كَانَ وَالِدُكَ إِنَّمَا أَوْصَى بِجَمَلِهِ فِي سَبِيلِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ فَإِذَا رَأَيْتَ قَوْمًا مُسْلِمِينَ يَغْزُونَ قَوْمًا مِنَ الْمُشْرِكِينَ فَادْفَعْ إِلَيْهِمُ الْجَمَلَ۔ دیکھو، اللہ کی راہ میں دینا، کسی بھی نیک کام میں دینا اللہ کی راہ میں دینا ہے، لیکن تمہارے والد کا اگر خاص مقصد جہاد فی سبیل اللہ میں دینا ہے تو پھر تم ایک کام کرو، جب دیکھو کہ مسلمان مشرکوں سے لڑ رہے ہیں تب تم کیا کرو، ایسے مسلمانوں کے حوالے اپنا اونٹ کر دو۔ گویا مطلب یہ ہوا کہ یہاں جو حضرت عبداللہ ابن زبیر کے لشکر میں لڑ رہے ہیں ان کو مت دو۔ کیوں کہا حضرت عبداللہ ابن عمر نے؟ اس کی ایک وجہ ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ فَإِنَّ هَذَا وَأَصْحَابَهُ فِي سَبِيلِ غِلْمَانِ قَوْمٍ أَيُّهُمْ يَضَعُ الطَّابِعِ، کہا کہ یہ جہاں تک مسئلہ عبداللہ ابن زبیر کا ہے، ان کی لڑائی ایسے لوگوں کے ساتھ ہے کہ پتہ نہیں کون غالب آئے گا، کون مغلوب ہوگا، ان دونوں میں سے کون غالب کون مغلوب ہوگا پتا نہیں ہے، یہ لڑائی ان کی آپسی لڑائی ہے۔ مسئلہ کیا ہے؟ جو حدیث امام بخاری لائے وہ مسئلہ تو ختم ہو گیا جب حضرت عبداللہ ابن عمر نے ان کو مخاطب کیا، یا بنی، اے میرے بیٹے، یا اے بیٹا، یہ کہہ دیا تو وہاں تک مسئلہ ختم ہو گیا۔ لیکن حضرت عبداللہ ابن زبیر، حضرت عبداللہ ابن عمر کے جواب کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیے، کچھ جنگیں مسلمانوں کے درمیان ہوئی، جنگ جمل ہوئی، جنگ صفین ہوئی، اور اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن زبیر کی بنو امیہ کے لشکر سے ہوئی، حجاج ابن یوسف کے ساتھ جنگ ہوئی، یہ مسلمانوں کی آپسی لڑائی تھی۔ حضرت عبداللہ ابن زبیر، حضرت معاویہ، حضرت عائشہ، حضرت علی، یہ سب تو ان جنگوں کو شرعی جنگیں سمجھ کر لڑے، اجتہاد انہوں نے کیا، لیکن صحابہ کی ایک بڑی جماعت ایسی تھی کہ ان جنگوں سے وہ الگ رہتے تھے، وہ سمجھتے تھے کہ مسلمانوں کا آپس میں لڑنا یہ اللہ کی راہ میں جہاد نہیں ہے بلکہ یہ ایک فتنہ ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر ایسے ہی صحابہ میں سے تھے جو کسی جنگ میں داخل نہیں ہوئے۔ اب ان سے جب پوچھا گیا کہ حضرت عبداللہ ابن زبیر جو بنو امیہ سے لڑ رہے ہیں، یہ صاحب حضرت عبداللہ ابن زبیر کے لشکر میں ہیں، کیا ان کو اونٹ دے دیں؟ تو اب حضرت عبداللہ ابن عمر کا جب ماننا یہ ہے کہ یہ لڑائی آپس کی لڑائی ہے مسلمانوں کی اور ایک فتنہ ہے، میں خود جب نہیں جا رہا ہوں تو کسی اور کو ایسی جنگ میں اپنا اونٹ دینے کا حکم کیوں دوں؟ اگر اللہ کی راہ میں یہ جہاد ہوتا، جنگ ہوتا، تو میں پہلے شریک ہوتا، میں اس کو اللہ کی راہ میں جہاد نہیں مانتا ہوں تو یہ فتویٰ کیوں دوں کہ تم اپنا اونٹ یہاں پر دو؟ اس لیے حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا کہ اگر مسلمان غیر مسلموں سے لڑ رہے ہوں تو ویسی صورت میں مسلمانوں کے حوالے کر دو، کو اللہ کی راہ میں جہاد میں ہوگا۔ یہاں مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگ، یعنی حضرت عبداللہ ابن زبیر و اصحابہ، فی سبیل غلمان قوم، ایسے قوم کے بچوں کے ساتھ ہیں، ایہم یضع الطابع، پتا نہیں ہے کہ کس کو جو ہے غلبہ حاصل ہوگا، کس کے احکام آگے چل کر نافذ ہوں گے، یہ فتنہ ہے، کون غالب ہوگا، کون مغلوب ہوگا اور کس سے کیا خیر پھیلے گا وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ یہ پہلا واقعہ ہے جو اس باب میں امام بخاری نے نقل کیا ہے، اور اس باب میں جو دوسری روایت امام بخاری نے نقل کی ہے وہ یہ، حضرت جریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی سے روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، من لا يرحم الناس لا يرحمه الله عز وجل، جو لوگوں پہ رحم نہیں کرتا اللہ بھی اس پر رحم نہیں کرتا، جو لوگوں پہ رحم نہیں کرتا اللہ تعالیٰ بھی اس پر رحم نہیں کرتا۔ یہ حدیث گرچہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کسی کو میرا بیٹا کہنا جائز ہے کہ نہیں ہے اس مسئلے کے تحت ذکر کی ہے، لیکن یہ حدیث اصل میں اس کے بعد والے عنوان سے تعلق رکھتی ہے، اس لیے میں یہ حدیث تو پڑھ لیا لیکن انشاءاللہ اسے دوبارہ ہم اگلے درس کے ساتھ دہرا لیں گے تاکہ جو عنوان ہے اس عنوان کے تحت حدیثیں ترتیب سے چلتی رہیں۔ آج ہم نے یہ کیا کہ الادب المفرد کے وہ کئی ابواب ہم نے پڑھے جس میں چھوٹے بچے یا اپنے سے چھوٹے لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے کئی ادب ہم اور آپ کو سکھائے گئے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو جو کچھ ہم کہتے ہیں، سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، ان آداب کو سیکھ کر اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔